ناظرین کرام، اس ویڈیو کو آپ نے دیکھا اور دیکھتے ہی ہزاروں سوال اویسی کے اوپر پہنچ رہا ہے۔ ایک یہ شخصیت ہے جس کو ساری دنیا بہرحال پتہ نہ کیا کیا کہتی ہے، اور دیکھنے میں بھی لوگوں کے ذہن پر بھی مسلم دشمنی کا لیبل بی جے پی پہ لگتا ہے، لیکن اللہ کی قدرت کا کرشمہ دیکھیں آپ کہ اسی کا ایک ایم ایل اے تعمیر مسجد کے لیے آگے بڑھا ہے، تعمیر مسجد کر رہا ہے، اور اویسی جی آنکھ بند کر کے چلاتے رہتے ہیں، ہاں تو یہ تخریب میں لگے ہیں۔ مسلمان کے لیڈر کسی کو لیڈر نہیں بننے دیتے، وقت جائیداد پہ قبضہ کرتے ہیں، مسجد کی تباہی اور بربادی چاہتے ہیں، اور مدرسہ جو چلتا ہوتا ہے مطلب اسلامی ڈھنگ سے اس پر ان کی بری نظر ہے، اور جو آگے بڑھ کر کے افواہی کام کرتا ہے اس کو تنگ کرتے ہیں، اور نہ جانے کتنے مسلمانوں کو اذیت دیتے ہیں۔ یہ ہیں اسد الدین اویسی۔